TNN टीवी की बइन अल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कनाडा के दारुल हुकूमत ऑटावा में एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन जिन्होंने दारुल हुकूमत को तकरीबन 3 हफ्तों से बंद किया हुआ है, वफाकी हुकूमत की जानिब से एमरजेंसी एक्ट के इस्तेमाल को डराने का हरबा करार दे रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के दारुल हुकूमत ऑटावा में एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन जिन्होंने दारुल हुकूमत को तकरीबन 3 हफ्तों से बंद किया हुआ है, वफाकी हुकूमत की जानिब से एमरजेंसी एक्ट के इस्तेमाल को डराने का हरबा करार दे रहे हैं। कनाडा के झंडों और बैनर्स के साथ ट्रक, आरवी और दीगर गाड़ियां जिन पर बड़े हरूफ में आजादी का लफ्ज है, पार्लियामेंट हिल के सामने वेलिंगटन स्ट्रीट पर मौजूद हैं। ड्राइवर्स का कहना है कि जब तक कोविड-19 वैक्सीन के तमाम मैंडेट और पाबंदियां खत्म नहीं हो जाती, वो उस वक्त तक यहाँ पर मौजूद रहेंगे। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने पीर के रोज ये कानून नाफिज किया। इस कानून के तहत बच्चों को हुकूमत मुखालिफ नाकाबंदियों पर लाना, बराह रास्त मुजाहरों में हिस्सा लेना या मुलविस अफराद को खुराक या ईंधन जैसी इमदाद लाना $5,000 या 5 साल तक जुर्माना हो सकता है। विंडसर में पुलिस का कहना है कि अफसरान ने एक ट्रांसपोर्ट ट्रक के काफिले को रोका, जिस पर मुश्तबा तौर पर एक मसरूफ बैनुल अक़वामी पुल पर कब्जा करने की कोशिश की गई, जिसे हाल ही में मुजाहिरीन से साफ किया गया था। विंडसर पुलिस चीफ पॉम मिजुनो का कहना है कि 6 से 7 ट्रकों के एक काफिले को गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान शहर से तकरीबन 250 किलोमीटर दूर हाईवे 401 पर अफसरान ने रोका। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए शदीद बारिश और बर्फबारी की वार्निंग जारी की गई है। शहर में 10 से 20 सेंटीमीटर तक बर्फबारी और 10 से 25 मिलीमीटर तक बारिश की तवक्को है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए शदीद बारिश और बर्फबारी की वार्निंग जारी की है। शहर में 10 से 20 सेंटीमीटर तक बर्फबारी और 10 से 25 मिलीमीटर तक बारिश की तवक्को है। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से जारी वार्निंग में कहा गया है कि जुमेरात की दोपहर के बाद से शुरू होने वाली शदीद बर्फबारी जुम्मे की सुबह तक जारी रहेगी। इस दौरान शहर में 10 से 20 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ने की तवक्को है। एनवायरमेंट कनाडा की जानिब से कहा गया है कि सड़क के बदलते हालात के साथ अपनी ड्राइविंग को एडजस्ट करने के लिए तैयार रहें। तेजी से जमा होने वाली बर्फ कुछ मकामात पर सफर को मुश्किल बना सकती है। शदीद बर्फबारी में बाज़ औक़ात हद्दे निगाह अचानक कम हो सकती है। हाईवेज, सड़कें, वॉकवेज और पार्किंग लॉट्स जैसी सतहों पर बर्फ जमा होने की वजह से सफर करना मुश्किल हो सकता है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 9,273 है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। मुल्क में मरीजों की तादाद 32 लाख से तजावुज कर गई। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 32,03,134 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 35,519 हो गई। मुल्क भर में 30,29,752 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 10,74,485 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 12,101 है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 9,273 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 13,710 तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में 5,16,812 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 3,776 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद 3,41,286 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 2,764 है। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के कायम मुकाम वजीर दिफा ने 1,10,000 फौजियों पर मुश्तमिल एक मजबूत फौज तैयार करने का ऐलान किया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के कायम मकाम वजीर दिफा ने 1,10,000 फौजियों पर मुश्तमिल एक मजबूत फौज तैयार करने का ऐलान किया है। ख्याल रहे कि अमरीका और उसके नेटो इत्तेहादियों ने 2 दहाइयों के दौरान अफगान नेशनल सिक्योरिटी फोर्सेस की तरबियत और साजो सामान की फराहमी पर $80 अरब से जायद खर्च किए थे, लेकिन जब गुज़िश्ता बरस अमरीकी अफवाज अफगानिस्तान से निकली तो ये फौज और पुलिस मुंतशिर होकर रह गई थी। दूसरी तरफ अफगान वजीर दिफा मुल्ला मोहम्मद याकूब ने अफगान सरकारी टीवी को बताया कि तालिबान क़यादत ने नई फौज की तश्कील के मंसूबे की मंजूरी दे दी है, जिसके लिए 80,000 लोगों की रजिस्ट्रेशन हो चुकी है, जबकि 10,000 फौजी पहले ही तरबियत मुकम्मल कर चुके हैं।
طالبان کے بانی ملا محمد عمر کے بڑے بیٹے ملا محمد یعقوب کا مزید کہنا تھا کہ پیشہ ور افغان باشندے جنہوں نے سابق حکومت میں خدمات انجام دی تھی اور وہ جنہیں سابق حکومت نے تربیت کے لیے بیرون ملک بھیجا تھا، سبھی اس نئی فوج میں شامل ہو سکتے ہیں۔ دوسری جانب افغانستان کی تعمیر نو کے لیے امریکی خصوصی انسپیکٹر جنرل جان سپوکو سے توقع کی جا رہی ہے کہ وہ اگلے ماہ کانگریس میں رپورٹ پیش کریں کہ ان کے ساز و سامان کا کیا ہوا۔ وہ ان رپورٹس کا جائزہ لے رہے ہیں کہ طالبان حکام بین الاقوامی مارکیٹ میں یہ اسلحہ فروخت کر رہے ہیں۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ روس نے حالیہ دنوں میں یوکرین کی سرحد پر 7,000 اضافی فوجی تعینات کیے ہیں۔ روس کا فوجی واپس بلانے کا دعویٰ جھوٹ ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ روس کا یوکرین کی سرحد پر فوجیوں کی تعداد میں کمی کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ روس نے حالیہ دنوں میں یوکرین کی سرحد پر 7,000 اضافی فوجی تعینات کیے ہیں۔ روس کا فوجی واپس بلانے کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر غیر ملکی خبر ایجنسی کو بتایا کہ روس کوئی بھی جھوٹا بہانہ بنا کر کسی بھی وقت یوکرین پر حملہ کر سکتا ہے۔ امریکی عہدیدار کا مزید کہنا تھا کہ روس نے فوجی واپس بلانے کا اعلان کر کے پوری دنیا کی توجہ حاصل کی ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ روس کا یہ دعویٰ جھوٹ پر مبنی ہے۔ یوکرین کے صدر ولودیمیر زیلنسکی کا بھی بیان میں کہنا ہے کہ انہوں نے روسی فوجیوں کی واپسی کی صرف خبریں سنی ہیں، لیکن روسی فوجیوں کو واپس جاتے نہیں دیکھا۔ روس نے یوکرین سے کچھ فوجیوں کو واپس بلانے کا اعلان کیا تھا۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کا کہنا ہے کہ بحیرہ روم میں روسی طیارے امریکی جنگی طیاروں کے قریب آئے۔ پینٹاگون کے ترجمان مائک کافکا کے مطابق 3 روسی طیارے بحیرہ روم میں امریکی بحریہ کے 2 طیاروں کے قریب آئے۔ امریکی طیارے بحیرہ روم میں عالمی فضائی حدود میں موجود تھے۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ واقعے میں کوئی نقصان نہیں ہوا، تاہم موجودہ صورتحال میں روسی طیاروں کے امریکی جنگی طیاروں کے قریب آنے کا نتیجہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ حجاب پر پابندی کے بعد بھارتی ریاست مدھیہ پردیش میں مسلمانوں کو مساجد سے اذان دینے سے بھی روکا جانے لگا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حجاب پر پابندی کے بعد بھارتی ریاست مدھیہ پردیش میں مسلمانوں کو مساجد سے اذان دینے سے بھی روکا جانے لگا ہے۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق ضلع رتلام میں ہندو انتہا پسندوں نے مسجد کی انتظامیہ کو لاؤڈ اسپیکر پر اذان دینے سے روک دیا۔ اس پابندی پر عمل نہ کرنے کی صورت میں لاؤڈ اسپیکر پر میوزک چلانے کی دھمکی دے دی۔ بھارتی ریاست اتر پردیش کے غازی آباد میں حجاب پر پابندی کے خلاف مظاہرے کے دوران پولیس اہلکاروں کی برقع پوش مسلم خواتین پر تشدد کرنے کی ویڈیو سامنے آئی ہے۔ ریاست کرناٹک میں شروع ہونے والے کالجز میں حجاب پر پابندی کو لے کر تنازع جاری ہے، جس کی سماعت ہائی کورٹ میں ہو رہی ہے۔ دوسری ریاستوں میں بھی اس کے خلاف احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پولیس اہلکاروں کی جانب سے برقع پوش مسلم خواتین پر لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے تاکہ احتجاج روک سکیں۔ دوسری جانب بھارتی پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے مجبوری میں خواتین پر طاقت کا استعمال کیا کیونکہ وہ حکومت کے خلاف پوسٹرز ہاتھ میں لیے احتجاج کر رہی تھی، اور جب ان سے گھر جانے کا کہا گیا تو انہوں نے بات سننے سے انکار کر دیا۔ یاد رہے کہ بھارتی ریاست کرناٹک کے ایک سرکاری ہائی اسکول نے گزشتہ ماہ کیمپس میں حجاب پر پابندی جاری کی تھی، جس کے بعد ضلع کے دیگر اسکولوں میں بھی ہنگامہ برپا ہو گیا تھا۔ اس سے حجاب کے حامیوں اور مخالفین کی طرف سے شدید احتجاج ہوا اور صورتحال اس قدر سنگین ہو گئی کہ حکام نے اسکولوں کو بند کرنے کا حکم جاری کر دیا تھا۔ یہ معاملہ اس وقت عروج پر پہنچا جب ایک باحجاب نوجوان لڑکی مسکان تنہا ہی انتہا پسندوں کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ کرناٹک میں باحجاب لڑکی مسکان کو ہندو انتہا پسندوں نے کالج جاتے ہوئے ہراساں کیا تھا، جس کے جواب میں لڑکی نے ڈرے بغیر نعرہ تکبیر بلند کیا تھا۔ 1 ارب سے زائد آبادی والا ملک بھارت کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد کے حوالے سے دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے 5,10,441 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 41,86,621 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 58,71,229 ہو گئی۔ 34,21,31,322 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کورونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے امریکہ تاحال پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 9,52,603 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 7,98,08,643 ہو چکی ہے۔ 1 ارب سے زائد آبادی والا ملک بھارت کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد کے
حوالے سے دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے 5,10,441 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے متاثرہ 4,27,57,315 مریض سامنے آ چکے ہیں۔ سعودی عرب اسی فہرست میں 69ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے، جہاں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 8,977 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں کرونا مریضوں کی تعداد 7,34,389 تک جا پہنچی ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔